کیوں؟ بہت شکریہ جاوید غفاری, آج آپ نے جو ہے وہ اس عنوان سے یاد رکھا کہ کھانے پہ اکٹھا کیا سب دوستوں کو, اور یہ بہر ملاقات ہوتا ہے, اور میں چونکہ محبت کرنے کے بعد شادی بھی کر چکا ہوں, تو شادی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے آپ نے اس طرح کا ایک ڈنر کا اہتمام کیا, تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ محبت تو ہو چکی ہے, اب دوبارہ محبت تو ممکن نہیں ہے, لیکن اگر ایک محبت اور ہوگی تو یقیناً لاہور سے. یہ جو لاہور سے محبت ہے, یہ کسی اور سے محبت ہے, کیا بات ہے. شعیب بھائی, ابھی ابھی آپ نے جو جاوید غفاری صاحب سے پہلی ملاقات اور ان کی شخصیت کے یہ پہلو دیکھے, ذرا کامنٹ کر دیں. پہلی ملاقات تو خیر میری نہیں ہے. ارے ہاں, بلکہ آپ, میں بالکل سوری, آئی ٹیک بیک مائی ورڈز. جاوید غفاری کے بجائے کوئی بھی شخص آج ہوتا اور مجھے بلاتا, ہیڈ ہی بین اے ڈونلڈ ٹرمپ, تو میں نہ آتا. جسٹ بیکاز آف ہم کیم ہیئر, کہ میرے دل میں ان کے لیے بہت عزت ہے. میرے بہت سے قریبی جاننے والوں نے مجھے کبھی اتنا نہیں سکھایا جتنا مجھے اس شخص نے سکھایا ہے جو مجھے جانتا بھی نہیں تھا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات. عرفان حیدر صاحب, آپ کی ایک پرسیپشن تھی جاوید غفاری کے بارے میں, آج وہ دور ہو گئی اور یہ سارا ماحول, کیونکہ وہ کوئی اور جاوید تھے, اور یہ جو سارا ماحول ہے اس کے بارے میں بھی. اور پہلے تو آپ کو ہیپی برتھ ڈے, اور وہ کہاں چلے, تھینک یو سر. بس یہ کہ مجھے اچھا یہ لگا کہ ان کو یاد ہے, اور نہ صرف ایک سالگرہ یاد ہے بلکہ نرسری بھی یاد ہے, تو یہ بڑی بات ہے. مطلب دوست ہو تو ایسا, دوست ہو تو ایسا, کیا بات ہے, کیا بات ہے. سجاد صاحب جی, تھینک یو ویری مچ جاوید صاحب, آپ نے آپ کو تو مل نہیں سکتے سر, بینک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, میڈیا والوں کو نہیں دیتے. جاوید غفاری کے اس اپنے پن کے بارے میں ایک کامنٹ شارٹلی. بہت اچھا لگا سر, یہ سرپرائزنگ تھا, ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا کہ ایک یونیورسٹی ہے, ایک برتھ ڈے ہے, اور سب کچھ, اور بہت اور جاتے جاتے ایک اور بھی کر لیا. شکریہ اس کے لیے. جی فرحان صاحب, سیم کوسچن فار یو. جی بالکل, میری جاوید غفاری صاحب سے یہ پہلی ملاقات ہے, اور کل جب یہ ہمارے چینل میں آئے تو اسٹوڈیو میں تھا میں, تو یہ ڈائریکٹ وہیں پہ آ گئے, تو ان سے ملاقات ہوئی, چند باتیں ہوئیں, تو اس کے بعد پھر انہوں نے انوائٹ کیا کل ایونٹ میں, تو عباس اکثر ذکر کرتے تھے ان کا, لیکن اتنی لونگ پرسنالٹی اور اتنے تھوڑے ٹائم میں ایک دوستی والا رشتہ بن جانا, یہ میں نے فرسٹ ٹائم ایگزامن کیا ہے, اور آج اس طرح سے اہتمام کرنا, یہ لاہور سے ہیں, اگر لاہور میں یہ سب کچھ کرتے تو شاید یہ اتنا زیادہ آرڈینری تھنگ ہوتی ہے, بالکل نارمل, لیکن کراچی آ کے کسی دوست کے لیے اتنا ایک بڑے شہر میں, جی جی, تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے, ہم یہاں پہ ہیں تو ہم سے بڑھ کے انہوں نے, عباس کی برتھ ڈے ہے, عتیق صاحب کی اینیورسری ہے, اور کھانا ڈیڈیکیٹ کر دیا ہے آغا کو, آغا جان, بہت بڑی بات ہے. تو ایک بہت اچھے دوست میں سمجھتا ہوں عباس کی وجہ سے ہمیں بڑے بھائی اور دوست ملے, آئی ایم ویری ہیپی. تھینک یو, تھینک یو, تھینک یو. عابدہ, عابدہ آغا ہمارے ساتھ موجود ہیں. عابدہ آپ بتائیے گا, ابھی ابھی آپ کی کیا آبزرویشن ہے, فرسٹ امپریشن, آپ ایک ملاقات آپ کی پہلے ہے, بہت زبردست پرسن تھی, اور بہت مجھ سے بہت خوش ہو رہے تھے کہ آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, اور ینگ ہیں, اور مجھے بہت ساری چیزیں بھی بتائی ہیں, تو تھینک یو سو مچ, آج آپ نے ہمیں ڈنر ہمارے لیے رکھا, اور ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم بھی ملاقات ہوگی, اور لاہور جب بھی ہم جائیں گے تو آپ سے ضرور. تھینک یو. چلیں جی, عادیہ ناز, آپ گھر چلی گئی تھی, آپ کو واپس بلایا گھر سے جاوید غفاری نے, ایک ممکنہ ناراضگی بچا لی. میں گھر جا چکی تھی, برتھ ڈے ان کا تھا, لیکن انوائٹ مجھے جاوید بھائی نے کیا, سو میں آپ کے لیے نہیں آئی, جاوید بھائی. چلیں تو جاوید بھائی کے لیے کامنٹ. بالکل, جاوید بھائی جو ہے کافی عرصے سے میری ان سے ملاقات ہے, لیکن یقین کریں میں جب بھی ان سے ملتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے میں نے اپنے بڑے بھائی سے, میں کسی بہت بڑے بھائی سے ملی ہوں, بڑے پیار سے, بہت بڑے بھائی سے, آپ 70-80 سال کے لگتے ہیں, 70-80 سال کے. چلیں جی, جاوید غفاری صاحب, یہ ساری محبتیں کراچی سے آپ کے لیے تھیں, اور مجھے لگا کہ کے لیے یہ سب لوگوں نے اتنی محبت والی باتیں کی ہیں اور اپنے کامنٹس دیے, یو ریئلی ڈیزرو اٹ, اور یہ شاید کچھ کم ورڈ سے, کچھ لوگ پہلی ملاقات ہے, کسی کی دوسری ہے, کسی کی تیسری ہے, بہت کم لوگ ہیں جو آپ کو بہت پہلے سے جانتے ہیں, لیکن آپ نے جو آج یہ سب کچھ کیا, اور برتھ ڈے میری عتیق صاحب کی, میری چینی خیال سے میرے پاس تو ورڈز نہیں ہے کہ میں آپ کا تھینکس کر دیا, بس محبتیں, اور ریئلی آئی ایم ان لو ود یو, بٹ آئی کانٹ.